24 घंटों में शहर में मजीद 7 अफराद कोरोना से जा बहक। 89 दिनों में मरने वालों की तादाद 290 तक जा पहुंची। 1408 नए केसेस से कन्फर्म मरीजों की मजमूई तादाद 21,584 हो गई। डॉक्टर जावेद अकरम को वबा के फैलाव पर तशवीश। कोरोना की पेश कदमी को रोकने के लिए लॉकडाउन की जगह कर्फ्यू का मुतालबा। बोले हर घंटे में वबा से 4 अमवात हो रही हैं। डॉक्टर ताहिर शमसी का प्लाज्मा के तरीका इलाज के लिए सेहतियाब मरीजों से प्लाज्मा अतिया करने की अपील। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस जावाद हसन में वायरस की तस्दीक, अमला भी मुतासिर। हाई कोर्ट जज ने खुद को घर में आइसोलेट कर लिया। मुस्लिम लीग नून के जनरल सेक्रेटरी एहसन इकबाल भी कोरोना वायरस का शिकार। डायरेक्टर फाइनेंस PH उस्मान गनी में कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई। पुलिस एहलकार में भी कोरोना वायरस का शिकार। गुज़श्ता 3 रोज़ के दौरान पुलिस के 137 अफसरान और एहलकार कोरोना का शिकार। मुतासरा नौजवान तादाद 924 हो गई, जबकि लेस्को हेडक्वार्टर में चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर समेत हुकूमती अहकामात पर ज़िला इंतज़ामिया ने शहर में बनाए जाने वाले आर्जी करंतना सेंटर्स बंद कर दिए। एयरपोर्ट से ट्रांसपोर्ट की सहूलत भी ख़त्म कर दी गई, जबकि 45 प्राइवेट मेडिकल कॉलेजों के हलाक शुदा अस्पताल कोरोना मरीजों के लिए खोलने का फैसला। हर निजी मेडिकल कॉलेज कम अज़ कम 150 बेड कोरोना मरीजों के लिए मुख्तस करने का पाबंद होगा। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज की सिंडिकेट ने इक़दाम की मंजूरी दे दी। लॉकडाउन में नरमी का किसी को नाजायज़ फ़ायदा नहीं उठाने देंगे। हुकूमती इक़दामात पर हर सूरत अमल दरामद कराया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब की SOPs पर सख्ती से अमल दरामद के लिए इंतज़ामिया और पुलिस को हिदायत। जबकि वज़ीर आला ने एक इजलास में खिताब में कहा, बजट में कोरोना से मुतासरा कमज़ोर तबके का ख्याल रखा जाएगा। वसाइल में इजाफे के लिए सीनियर वज़ीर पंजाब की सरबराही में कमेटी भी तश्कील। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर कहते हैं, कोरोना वबा जितनी लंबी होगी मईशत और आवाम को नुकसान होगा। कोरोना फील्ड अस्पताल एक्सपो सेंटर में मजीद बेकायदियों का इंकशाफ। मवेशी मंडी और इतवार बाजार में शामियाने लगाने वालों से अस्पताल बनवा दिया गया। 25 करोड़ से ज्यादा रकम सिर्फ पार्टीशन, बेड्स और बिस्तर पर खर्च। लाइट और जनरेटर के किराए की मद में करोड़ों वाजिबुल अदा। करोड़ों रुपए की खरीदारी पहले कर ले, ताकि ताहाल टेंडर्स प्रोसेस मुकम्मल न हो सका। तज्जियाकारों से अस्पताल बनवाने से मरीजों ताहाल परेशान। टीचिंग अस्पतालों में ताहाल कोरोना तशखीस के लिए सहूलत नापैद। म्यू सर्विसेज, गंगाराम, शेख ज़ैद समेत सरकारी अस्पतालों में टेस्ट नहीं हो रहे। कोरोना टेस्ट के लिए हुकूमत प्राइवेट लेबोरेटरीज को भी टैक्सों और कस्टम ड्यूटी में छूट ना दे सकी। टैक्सों की कमी से टेस्ट के रेट भी कम होंगे। नए माली साल में जेलों की कोई नई स्कीम शुरू नहीं होगी। जेलों के तरक्याती बजट को 50% कम कर दिया गया। सिर्फ जारी स्कीमों के लिए फंड्स का इजरा होगा, जबकि महकमा ट्रांसपोर्ट का भी कोई नई तरक्याती स्कीम शुरू न करने का फैसला। तवज्जो ऑरेंज लाइन ट्रेन पर महफूज रहेगी। 42 अरब के मुजावजा बजट में से 96% गैर मामूली ताखीर के मंसूबे पर खर्च होंगे। बहरान के बावजूद पंजाब हुकूमत का नया बजट सरप्लस होने का इम्कान। अखराजात का तखमीना 2179 अरब, आमदन 2380 अरब। 210 अरब के सरप्लस बजट में करंट अखराजात का हुजम 1427 अरब तजवीज़ किया गया है। मेट्रो बस की बंदिश, शहरी 80 रोज से बड़ी सफरी सहूलत से महरूम। कंपनी का खसारा 30 करोड़ 81 लाख तक पहुंच गया। मजीद नुकसान से बचने और शहरी सहूलत की बहाली के लिए बस में सैनिटाइजर सिस्टम नाफिज करने की तजवीज़। समाजी फासले के लिए कंपनी गुंजाइश से आधे मुसाफिर सवार करने पर तैयार। निजी ऑयल कंपनियों की हटदर्मी के बाद पेट्रोल की किल्लत बरकरार। 11वें रोज भी PSO के अलावा बेशतर पंप्स बंद। खुले पंप्स पर पेट्रोल की तवील कतारें। शहरी ईंधन की तलाश में दर बदर। हुकूमत से सस्ते पेट्रोल की बाआसानी दस्तयाबी के लिए सख्त इक़दामात का मुतालबा। कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी पर 5 रोज में 176 मुकदमात, 1316 दुकानें सील। 5000 के करीब दुकानदारों को वार्निंग। बगैर मास्क ड्राइविंग पर 8693 चालान। SOPs की खिलाफ वर्जी पर CCPO की बेलचक रवैया की हिदायत। लाहौर के थानों में कोरोना SOPs का धड़न तख्ता। शिकायत के अंदराज से लेकर मुल्जिमान की गिरफ्तारी, हवालात बंदी और अदालत पेशी तक समाजी फासला मुसलसल नजरअंदाज। हवालात में गुंजाइश से ज्यादा मुल्जिमान मामूल। बगैर मास्क अदालत पेशी से वायरस फैलने के खदशात बढ़ गए।
سرکاری افسران سے تربیتی سیشن اور حکمرانوں کے دعوے سب بے اثر۔ مارکیٹوں میں ایس او پیز کی خلاف ورزی روکنے کے لیے تشکیل دی گئی ٹارگٹ فورس وقت پڑنے پر لاپتہ ہو گئی۔ انسداد تجاوزات فورس کا ٹریفک پولیس کے ہمراہ تجاوزات کے خلاف آپریشن۔ سنگھ پورہ منڈی جی ٹی روڈ شالامار کے علاقے سے تجاوزات کا صفایا، 2 ٹرک ٹھیلے اور پتھارے قبضے میں لے کر سرکاری گودام منتقل۔ مقامی شاہراہوں پر ٹریفک کی روانی میں بہتری آ گئی۔ کسٹمز انٹیلیجنس کی کارروائی، اسمگل شدہ وائٹ اسپرٹ کی اسمگلنگ ناکام بنا دی۔ ملتان روڈ سے 1,40,000 لیٹر اسمگل شدہ ایرانی اسپرٹ کے 2 آئل ٹینکرز قبضے میں لے لیے۔ آئل ٹینکرز میں موجودہ اسپرٹ کی مالیت تقریباً 1.5 کروڑ روپے ہے۔ لیسکو ناردرن سرکل کا بجلی چوروں کے خلاف آپریشن جاری، 41 مقامات سے بجلی چوری پکڑ لی۔ 1171 کنیکشن چیک کیے گئے، 42 کنیکشن میں مختلف نوعیت کی بے ضابطیاں سامنے آئیں۔ تمام خلاف ضابطہ کنیکشن منقطع کر کے 85,000 ڈیٹیکشن یونٹس چارج کر لیے۔ ایف آئی آرز کے اندراج کے لیے درخواستیں بھی جمع کروا دی گئیں۔ تھانے یا جرم کے آستانے، ساندا تھانہ میں جرائم پیشہ افراد کا اثر و رسوخ عروج پر۔ فون نہ سننے والے ایس آئی سے جواری ریکٹ کے اہم رکن وسیم میلا کی بدکلامی اور دھمکیاں۔ معاون عملہ روکنے ٹوکنے کے بجائے ساتھی کی جانب سے معافی کی درخواست کرتا رہا۔ لاہور پولیس لاک ڈاؤن کے دوران بھی شہریوں کو تحفظ دینے میں ناکام، ٹاؤن شپ میں گھر کی دہلیز سے شہر کی گاڑی چوری، جبکہ فیصل ٹاؤن میں نجی کار شو رومز کے باہر سے گاڑی چوری، واردات کی سی سی ٹی وی فوٹیج سٹی 42 کو موصول۔ متاثرہ شہریوں نے اندراج مقدمہ کی درخواستہ متعلقہ تھانوں میں جمع کروا دی۔ گندم کے بیج کی بین الاضلاعی اور بین الصوبائی نقل و حرکت پر پابندی کے خلاف درخواست۔ لاہور ہائی کورٹ نے پنجاب حکومت کو گندم کے بیج کی نقل و حرکت میں مداخلت سے روک دیا۔ وفاق اور پنجاب حکومت سمیت دیگر فریقین سے جواب طلب۔ سابق وزیر اعظم ڈاکٹروں کی ہدایات پر چہل قدمی کر رہے ہیں۔ مولوی نے میاں نواز شریف کو صحت بہتر بنانے کے لیے چہل قدمی کو معمول بنانے کا کہا ہے۔ سابق وزیر اعظم کے مولوی ڈاکٹر عدنان کا ٹویٹ۔ شہباز شریف کی بے تکی بیان بازی ڈرائنگ روم سیاست کا عملی نمونہ بن چکی ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب کا اوورسیز پاکستانیوں کی واپسی سے متعلق اپوزیشن لیڈر کے بیانات پر رد عمل، بولے حقائق کے باوجود حکومت پر تنقید، ہوا میں تیر چلانے کے مترادف ہے۔ نئے بجٹ میں زرعی انکم ٹیکس میں اضافے کی تیاری، 4 لاکھ تک استثناء، 6 لاکھ آمدن تک بڑھائے جانے کی تجویز۔ 12 لاکھ آمدن پر 30,000 ٹیکس، 18 لاکھ تک 10% اضافی ریکوری ہوگی، 1 تا 2 لاکھ تک 90,000 محصول، 35 لاکھ تک 12.5% اضافی ٹیکس لاگو ہوگا۔ زرعی انکم ٹیکس کے لیے 5 نئی سلیبس متعارف کرانے کی بھی تجویز۔ پہلی سے 7ویں جماعت کے طلبہ کو پروموٹ کر دیا گیا ہے۔ سیکرٹری اسکولز ایجوکیشن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نوٹیفیکیشن کا اطلاق سرکاری اور نجی اسکولز دونوں پر ہوگا، جبکہ پنجاب حکومت نے ایم بی بی ایس کے طلبہ سے ایس او پیز کے تحت ضمنی امتحانات لینے کی اجازت دے دی۔ کابینہ کمیٹی برائے کرونا نے محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر کی تجویز منظور کر دی۔ سینئر وزیر پنجاب عبدالعلیم خان کی زیر صدارت اجلاس، پنجاب میں کرونا کی موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا۔ اجلاس میں وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد، وزیر صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال، چیف سیکرٹری اور سیکرٹری ہیلتھ کی شرکت۔ عبدالعلیم خان بولے، مریضوں کی تعداد میں اضافہ سنجیدہ مسئلہ ہے، ذمہ داری دکھانی ہوگی، کرونا سے بچاؤ کے لیے خصوصی پلان تیار کرنا ہوگا۔ مال روڈ کے تاجر قائدین کے وفد کی صوبائی وزیر صنعت میاں اسلم اقبال سے ملاقات، تاجروں کے مسائل سے آگاہ کیا، کہا مال روڈ پر عارضی نوعیت کی تجاوزات کے ساتھ بیکاریوں کی بھرمار ہے، بیکاری بعض اوقات کرائم میں بھی ملوث ہوتے ہیں۔ صوبائی وزیر صنعت میاں اسلم اقبال کے تاجر رہنماؤں کے مسائل کو حل کرنے کی یقین دہانی۔ کورونا وبا سے اسکولوں کے طلباء کو محفوظ رکھنے کے لیے مزید 7 ارب کے فنڈز کا مطالبہ، وزیر تعلیم ڈاکٹر مراد راز کا چیئرمین پی این ڈی سے ملاقات، وبا کے باوجود جاری فنڈز مہیا کرنے پر اظہار تشکر۔
وزیر تعلیم پنجاب سے محکمہ تعلیم کے لیب اٹینڈنٹس کے وفد کی بھی ملاقات، 7,000 اٹینڈنٹس کو فوری اپ گریڈ کرنے کا مطالبہ۔ پولیس کا ہے فرض مدد آپ کی، آئی جی پنجاب نے مون مارکیٹ میں اپ گریڈ خدمت مرکز کا افتتاح کر دیا۔ تقریب میں سی سی پی او ذوالفقار حمید اور ایس ایس پی عبادت نثار سمیت دیگر افسران کی شرکت۔ خدمت مرکز پہنچنے پر آئی جی شعیب دستگیر کا شہید اہلکاروں کے بچوں نے پھولوں سے استقبال کیا۔ شہید سید انصار علی نقوی کے اصال ثواب کے لیے راہو شہاب الدین کی جانب سے قرآن خوانی کا اہتمام، علاقے کی اہم شخصیات، میڈیا انڈسٹری سے وابستہ افراد اور اہل علاقہ کی بڑی تعداد میں شرکت۔ ڈائریکٹر پروگرامنگ سٹی 42 نیٹ ورک، شہید انصار نقوی کی مغفرت اور بلندی درجات کے لیے دعا کی گئی۔ ایف پی سی سی آئی میں ویڈیو لنک سیمینار کا انعقاد، کووڈ-19 کے بعد کرونا وائرس کے پاکستانی معیشت پر اثرات کے عنوان پر گفتگو۔ ایف پی سی سی آئی لاہور، اسلام آباد اور کراچی کے عہدیداران کی سیمینار میں ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت۔ شرکاء نے کہا 3 ماہ میں حکومت کے ریونیو میں کمی ہوئی، چھوٹا بڑا کاروبار متاثر ہوا ہے، فوری اور مثبت اقدامات کی ضرورت ہے۔ اور آئی سی سی کے نئے قوانین میں گیند کا خیال رکھنا اہمیت اختیار کر گیا ہے۔ گرین شرٹس کے اسپن بالنگ کوچ مشتاق احمد کو فکر لاحق ہو گئی۔ ویڈیو لنک کانفرنس میں پاکستان ٹیم کے ساتھ منسلک ہونے پر اظہار تشکر، بولے دورہ انگلینڈ میں یونس کی موجودگی کا بڑا فرق پڑے گا۔